बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले सलाम पेश करूँगा मकबूजा कश्मीर में हमारे बहन भाई जो इस वक्त 1 साल से इंडियन जेल में हैं, कर्फ्यू के अंदर हैं, और उसके लिए जो तगदो और जो चीज़ें हमें करनी चाहिए थी हमने उस स्पीड से और सख्ती से नहीं की। लिहाजा उसको मद्देनज़र रखते हुए मैंने आज एक लेटर प्रेजेंट किया था कश्मीर जो कमेटी है कश्मीर अफेयर्स पे सैनेट की, और उसमें जो प्राइम मिनिस्टर को मैंने ख़त लिखा है वहाँ मैंने प्रेजेंट किया, और इट हैज़ ऑल्सो गॉन इन द फॉर्म ऑफ ए रेजोल्यूशन। और इस लेटर में बेसिकली मैंने प्राइम मिनिस्टर साहब से अपील की है कि एक तो जो हमारे रेजोल्यूशन जाने चाहिए थे यूएन में वो नहीं गए, और सिर्फ लेटर लिखने से उसका हल नज़र नहीं आता, और जो इसका प्राइम बॉडी है दुनिया में जो ऐसे मामलों को देखती है वो यूएन है, वो सिक्योरिटी काउंसिल है। लिहाजा मैंने इस लेटर में डिमांड की है प्राइम मिनिस्टर से कि वो एक जो रेजोल्यूशन है 5 रेजोल्यूशन लेके जाएं, और पहला रेजोल्यूशन है जो स्क्रैपिंग द स्पेशल स्टेटस ऑफ कश्मीर, इस पे रेजोल्यूशन हर सूरत जाना चाहिए, जो कि स्टेट एंड ग्रॉस वायलेशन ऑफ नॉट ओनली human rights but also the resolution passed by the United Nations। दूसरा अमेंडमेंट इन द डोमिसाइल जो लॉ उन्होंने बनाया है जिसके तहत ये डेमोग्राफिक चेंजेस ला रहे हैं, और जो कश्मीरियों की आबादी उसको कम करके हिंदुओं की आबादी वहाँ पे ला रहे हैं। और जाहिर है ये जो हिंदुओं की आबादी वो ला रहे हैं वो इसलिए कर रहे हैं कि ये एक सेंसस करेंगे 1-2 साल के बाद, और फिर ये साबित करेंगे कि कश्मीरी मुसलमान कम हैं और हिंदू ज़्यादा हैं। लिहाजा इस वक्त अगर रेजोल्यूशन चला जाता है तो उसकी पॉपुलेशन भी रजिस्टर हो जाएगी और वो ये हरकत नहीं कर सकेंगे। तीसरा, जो इस वक्त आरएसएस की वहाँ पे उनको आबाद कर रहे हैं और हिंदू एक्सट्रीमिस्ट को उस वैली में, वो हमारे लिए बहुत हम परेशान हैं उससे, और हम समझते हैं कि ये चीज़ नहीं होनी चाहिए क्योंकि ये मकबूजा कश्मीर के मुसलमानों के लिए बहुत ख़तरनाक है। और वो इस वक्त जो नौजवान बच्चे हैं उनको अगवा करके ले जाकर मुख्तलिफ पुलिस मुकाबलों में मार रहे हैं, और अभी तक जो हमारी इंफॉर्मेशन है 4,500 बच्चा वहाँ से इस वक्त मिसिंग है, और उनकी माएँ इंतज़ार कर रही हैं उनके घर आने का वापस। और ऑफकोर्स चौथा जो है जो इंडेफिनिट जो जा रहा है कर्फ्यू, आर्मी कर्फ्यू, और जिस तरह से उनको सख्तियाँ की जा रही हैं, और उनके पास ना इंटरनेट है ना उनको पास मेडिसिन्स हैं, और दे आर गोइंग थ्रू टेरेबल सिचुएशन। तो आई होप कि हम ये चीज़ भी वहाँ पे उठाएं। आज तक यूनाइटेड नेशन में ख़त तो ज़रूर लिखे गए लेकिन रेजोल्यूशन की सूरत में हुकूमत ने अभी तक मूव नहीं किया जो कर देना चाहिए था। इस तरह जो डिसअपीयरेंस नॉट ओनली यूथ दूसरे लोगों की भी हो रही है, तो इस पर भी हमें यूएन में जाके एक्सप्लेन करना चाहिए और बताना चाहिए। अब मैं जो रिडक्शन बताऊं कि एक तो आप जाएं यूएन में, दूसरा मुझे समझ में नहीं आता कि हुकूमत अभी तक प्राइम मिनिस्टर मोदी के खिलाफ एज ए वॉर क्रिमिनल आईसीजे में और इंटरनेशनल क्राइम कोर्ट में क्यों नहीं गई। आप देखें आईसीजे में बोस्निया के गए, उन्होंने केस जीता, रोहिंग्या के मुसलमानों के खिलाफ जो कुछ हुआ उन्होंने केस जीता। एक छोटा सा मुल्क गैम्बिया, उसका अटॉर्नी जनरल उठता है और वो लेके जाता है, केस करता है, उसको रिलीफ मिल जाती है। व्हाई कांट वी गेट द रिलीफ? सबसे अच्छे लायर हमारे पास है, अगर इनके पास टीम नहीं है तो मैं देता हूँ। मैंने आज ये रिक्वेस्ट की है फॉरेन ऑफिस से थ्रू दी कश्मीर कमेटी जिसमें मैं आज था कि हमें बढ़ के चलना चाहिए और वो चीज़ें करनी चाहिए जो कश्मीरियों के लिए हैं। ये कहना है कि हम आज तकरीर कर दी अच्छी, आज फलाना एक इवेंट कर दिया तो हमारे लोगों के हौसले बढ़ेंगे। हमारे हौसले जो बढ़ने का फ़ायदा नहीं है, हौसले हमने मकबूजा कश्मीर में बढ़ाने हैं, हौसले हमने कश्मीरी निहत्ते कश्मीरी उनके बढ़ाने हैं, और उनके बढ़ाने के लिए हमें दुनिया में हर जगह अपना जो आकर उनका दरवाज़ा खटखटाना होगा। अब OIC में एक उन्होंने ह्यूमन राइट्स की एक बॉडी बनाई है, और वो बॉडी का मतलब ये है कि वो चेक कर सकती है, पता कर सकती है, लेकिन वो भी इंडिया नहीं जा सके। जो ह्यूमन राइट्स बॉडी UN की है वो भी इंडिया नहीं जा सकी, वहाँ पे कश्मीर में नहीं जा सके। और जो जिनीवा में UN का झैली अदारा है ह्यूमन राइट्स का, उनको भी इजाज़त नहीं मिली। 2 रिपोर्ट्स आ चुकी हैं। मैं समझता हूं कि हमें ह्यूमन राइट्स के लिए ज़्यादा लड़ना चाहिए उनके, और कम से कम एक ही ह्यूमन राइट्स की बॉडी चली जाएगी
تو وہاں سے وہ پتہ چل جائے گا کہ کیا ہو رہا ہے, دنیا کو پتہ چل جائے گا کہ وہاں کیا قسم کی کوشش کی جا رہی ہے. تو میرا خیال ہے, آئی ہوپ کہ یہ جو میرا لیٹر ہے یہ بیسیکلی میں نے نیشنل انٹرسٹ کو اور مقبوضہ کشمیر کے وہ نہتے کشمیری جو روز قتل ہو رہے ہیں, جو روز ان کی سزائیں ہو رہی ہیں, اتنے شہید ہو رہے ہیں, جو ہماری اس وقت ایل او سی پہ ساری چل رہی ہے لڑائی, جو وہ روز مارتے ہیں ہمارے لوگوں کو, تو ہمیں سمجھنا چاہیے. اور ساتھ ہی میں ڈیمانڈ کروں گا فرام دی یونائٹڈ نیشنز کہ آپ کے ایک چارٹر میں ہے, اور جب یہ یو این کا ریزولوشن ہوا تھا کہ ملٹری آبزرور ہوں گے دونوں سرحد کے دونوں طرف, میں ڈیمانڈ کرتا ہوں کہ دونوں طرف ملٹری آبزرور رکھے جائیں تاکہ انڈیا کی وہ روز کی جو چھیڑخانی ہمارے ساتھ, روز فائرنگ, روز بمنگ, اس کا وہ حساب لے سکیں. آئی ہوپ دیٹ ول بی کنسیڈرڈ. اور اگر حکومت نے خط نہیں لکھا تو میں یہ خط ضرور لکھوں گا. آج میں یہ لیٹر پبلک کر رہا ہوں پرائم منسٹر کی اور ریکویسٹ کرتے ہوئے کہ یہ جو میں نے 5 پوائنٹ دیے ہیں اس میں یو این میں جانا چاہیے, اور اگر یہ نہیں جائیں گے تو میں کالنگ اٹینشن نوٹس اسمبلی میں بھی لاؤں گا, اپنے پارلیمنٹ میں بھی لاؤں گا, جوائنٹ سیشن ہاؤس میں بھی لاؤں گا, تاکہ یہ کام کشمیریوں کے حق کے لیے ہمیں کرنا چاہیے. کیونکہ جتنی ہم ڈیلے کریں گے وہ ان کا کام اتنا ہی خراب ہوگا. پہلے بھی ہم نے اسپیس دی اور اسپیس کو ہم نے صحیح کور نہیں کیا, اور ہم انڈیا کی پچ پہ کھیلتے رہے, اور وہ آپ نے دیکھے کہ انہوں نے اس کا اسکریپ کر دیا. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو تھوڑی اسپیس ہے ہمیں وہ لینی چاہیے, اور اس وقت حکومت کے پاس بہت اچھا موقع ہے کہ ان کو آئی سی جے میں اور انٹرنیشنل کرائم کورٹ پہ لے کے جائے. میں نے فارن آفس کو منسٹر کے نام پہ ڈائریکٹ ایڈریس کیا ہوا لیٹر جس میں ساری ایویڈنس, ٹینجیبل ایویڈنس میں نے دی ہے. آئی ہوپ دے موو فار دی سیک آف کشمیریز اینڈ فار دی سیک آف دوز ہو ہیو گیون دی لائف in getting the whole thing out from Kashmir. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت پرائم منسٹر کو دوسرے کاموں میں ٹھیک ہے توجہ دیں, لیکن کشمیر میں کیونکہ وہ امبیسڈر بھی بنے ہیں, انہوں نے وعدہ کیا تھا کام کو میں ڈیلیگیشن ہی باہر بھیجوں گا, آج تک ایک ڈیلیگیشن بھی باہر نہیں گیا. باقی یہ چھوٹے موٹی جگہوں پہ اگر آپ لیٹر لکھتے ہیں یا کوئی تقریر کر دیتے ہیں فلاوری, تو سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. The real matter is how we can tackle United Nations. Hence, I request the Prime Minister, even you have to go yourself to the United Nations. Please go. Ask your foreign minister to do that. And please bring yourself closer to the Muslim Ummah and get some kind of a good support from the Muslim Ummah. Muslim Ummah ٹھیک ہے صرف لیٹر لکھ دینا, ایک آدھ چھوٹی موٹی بیان دینے سے نہیں ہوگا. ہمیں ان سے بھی کہنا چاہیے کہ وہ ہیومن رائٹس کی باڈی کی جو ان کا ایک ممبر ہے اور انہوں نے ایک ریپرزینٹیٹیو بنایا, ان کو جانا چاہیے انڈیا میں. اگر وہ ریفیوز کرتے ہیں تو ہمیں اجاگر کرنا چاہیے پبلک میں, دیکھیں یہ ریفیوز کر رہے ہیں. وہ اپنے بھی جو ان کے میڈیا کے لوگ ہیں کشمیر میں نہیں جانے دیتے. ابھی ان کی جو اپنی کاؤنسل کی میٹنگ تھی جو بنی ہوئی تھی مودی کے زیر سایہ, وہ بھی کہتی ہے کہ کشمیر میں جو ہمارا ایک کام کرنے کا پروگرام تھا وہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا, کیونکہ کشمیری اس چیز کو نہیں مان رہے. تو لہذا یہ ساری چیزیں ہمارے پاس ہیں, ہمارے پاس ایویڈنس ہے, لہٰذا ہمیں ہر صورت وہ ایویڈنس لے کے جانا چاہیے. میں کسی پہ کوئی بلیم گیم یا کوئی ایسی بات نہیں کر رہا ہوں, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ کشمیریوں کی مدد کریں. بہت سے ٹیلی فون آئے ہیں مجھے, بہت سی چیزیں انہوں نے کہی ہیں جو کہ میں ابھی نہیں بتانا چاہتا, کس دن پھر بتاؤں گا, کیونکہ میں اس کے بعد آئی سی جے کی جو پٹیشن بنائی ہوئی ہے وہ بھی پبلک کروں گا ان فیو ڈیز. اور جو لائرز مجھے جوائن کرنا چاہتے ہیں, حریت کے لوگ جو جوائن کرنا چاہتے ہیں, کم اینڈ جوائن می, لیٹس ورک ٹوگیدر, موو وتھ فورس اگینسٹ پرائم منسٹر مودی. جب تک ہم اس کے ناک میں نکے نہیں ڈالیں گے, دس چیف ٹیررسٹ, نتھنگ کین بی ڈن. You have to bring him to the books of law, and that's the best way. We drag him as a war criminal before the ICJ. Thank you very much. I hope یہ میری جو آج پرائم منسٹر کو میں نے لیٹر لکھا ہے, اس لیٹر کی طرف وہ توجہ دیں گے اور اس پہ عمل کرتے ہوئے اپنی منسٹری آف فارن افیئرس کو کہیں گے کام کریں. I know کہ شری مزاری صاحبہ نے کہا ہے کہ there is a difference of opinion between the foreign affairs and the prime minister house, which I do not want to say much today. I hope the Prime Minister writes this letter and actually clear this impression of these differences. بہت سے ٹیلی فون آئے ہیں مجھے, بہت سی چیزیں انہوں نے کہی ہیں جو کہ میں ابھی نہیں بتانا چاہتا, کس دن پھر بتاؤں گا, کیونکہ میں اس کے بعد آئی سی جے کی جو پٹیشن بنائی ہوئی ہے وہ بھی پبلک کروں گا ان فیو ڈیز. اور جو لائرز مجھے جوائن کرنا چاہتے ہیں, حریت کے لوگ جو جوائن کرنا چاہتے ہیں, کم اینڈ جوائن می, لیٹس ورک ٹوگیدر, موو وتھ فورس اگینسٹ پرائم منسٹر مودی. جب تک ہم اس کے ناک میں نکے نہیں ڈالیں گے, this chief terrorist, nothing can be done. You have to bring him to the books of law, and that's the best way. We drag him as a war criminal
before the ICJ. Thank you very much. I hope یہ میری جو آج پرائم منسٹر کو میں نے لیٹر لکھا ہے اس لیٹر کی طرف توجہ دیں گے اور اس پہ عمل کرتے ہوئے اپنی منسٹری آف فارن افیئرس کو کہیں گے کام کریں. آئی نو کہ شری مزاری صاحبہ نے کہا ہے کہ there is a difference of opinion between the foreign office and the Prime Minister House, which I do not want to say much today. I hope the Prime Minister writes this letter and actually clear this impression of these differences. Thank you very much. Stay blessed.